नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का टॉपिक है अमर बिल मरूफ और नही अनिल मुनकर। कुरान मजीद में 9 मकामात ऐसे हैं जहाँ पे अल्लाह ताला ने अमर बिल मरूफ और नही अनिल मुनकर का इकट्ठा जिक्र फरमाया है। इसके अलावा बहुत सारे मकामात पर इसका जिक्र आया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लाजम नेकी का हुक्म करो और बदी से रोको, वरना अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों पर मोहर लगा देगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो शख्स भी बदी को देखे तुम्हारा फ़र्ज है उसको हाथ से रोके, और अगर इसकी इस्तात ना रखता हो तो ज़ुबान से रोके, समझा कर इस्लाह करके कि अल्लाह के बंदे बाज आ जा, इसकी सज़ा बड़ी सख्त है। ज़ुबान से रोके। फिर इसकी भी इस्तात ना हो तो फिर उस बुराई को दिल में बुरा जाने, और ये ईमान का हल्का दर्जा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम लोग भलाई का हुक्म दो और बुराई से रोको, वरना वो वक़्त दूर नहीं कि अल्लाह अपनी तरफ से तुम्हारे ऊपर वो अजाब नाज़िल करेगा कि तुम उससे छुटकारे की दुआएं करते रहोगे, अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ को कबूल नहीं फरमाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक ज़माना आएगा मुआशरे में जुल्म होंगे, बुराइयां होंगी, बदियां आम होंगी, खियानत होगी, बेहयाई होगी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाफरमानी होगी, हर ऐब होगा, लोग परेशान होंगे, जालिम मजलूम पर ताकतवर हो जाएंगे, और अगर लोग जालिमों का जुल्म देखकर उन पर खामोश रहे और चुप बैठे रहे तो फिर अल्लाह ताला ऐसे हालात पैदा कर देगा। फिर देखते रहेंगे कत्लो आम हो रहा है, बेहयाई बढ़ रही है, और जालिमों के हाथ अगर इंसान नहीं रोकेगा तो फिर अल्लाह ताला सबको बिला इम्तियाज, यानी अच्छों को भी और बुरों को, सबको अपने अजाब की लपेट में ले लेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जालिम और मजलूम की मदद करो। सहाबा कराम ने अर्ज की, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजलूम की मदद तो समझ आती है, जालिम की मदद हम कैसे करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जालिम को जुल्म से रोक कर, उसको समझा कर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसलिए कि मजलूम की बददुआ सीधी अर्श तक जाती है। हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस रब की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, ए लोगो तुम्हारे ऊपर लाजिम है कि तुम नेकी का हुक्म करो और बुराई से मना करो। अगर ऐसा नहीं करोगे तो अल्लाह ताला तुम पर ऐसा अजाब भेजेगा और सबको अपने अजाब की लपेट में ले लेगा। फिर तुम परेशान होगे, चीखोगे, अल्लाह को पुकारोगे, दुआएं करोगे, हाथ उठाओगे, फिर अल्लाह ताला तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं करेगा। फिर मस्जिदों में दुआएं होंगी, घर घर में दुआएं होंगी, मजलूम दुआएं करेंगे, बेवा औरतें दुआएं करेंगी, यतीम बच्चे दुआएं करेंगे, मगर दुआएं कबूल नहीं होंगी। क्योंकि जब बेहयाई आम थी तो तुमने उसको नहीं रोका, जब अमानत में खियानत हो रही थी तुमने नहीं रोका, शराब हो रही थी तुम खामोश रहे, दहशतगर्दी हो रही थी तुम खामोश रहे, नाप तोल में कमी हो रही थी तुमने नहीं रोका, बल्कि तुम देखते रहे और तुम चुप रहे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरा मुबारक में दाखिल हुए, मैंने आपके चेहरे पर मुबारक को देखा और चेहरे अक़दस की ख़ास कफ़ियत से मैंने जान लिया कि कोई बात है जो आपको बेचैन कर रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और कलाम किए बगैर बाहर तशरीफ़ ले गए। मैं हुजरे की दीवार के साथ लग गई ताकि मैं सुन सकूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से क्या फरमाने वाले हैं। फिर मैंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हम्दो सना बयान की। फिर आपने फरमाया, ए लोगो, अल्लाह ताला का इरशाद है, नेकी का हुक्म करो और बुराई से रोको, कबल उसके कि वो वक़्त आ जाए फिर तुम मेरी बारगाह में दुआएं करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं करूँगा। कबल इसके कि तुम मुझसे सवाल करो और मैं तुम्हें अता ना करूं, और कबल इसके कि तुम मुझसे दुश्मनों के खिलाफ मदद मांगो और मैं तुम्हारी मदद ना करूं। इसलिए अमर बिल मरूफ करो और नहीं अनिल मुनकर करो। आज आप देख लें, हमारे औलिया कराम, हमारे सालहीन, हमारे खैर वाले, हमारे मुत्तकी लोग, बड़े बड़े उल्मा कराम लोग दुआएं कर रहे हैं, मगर आज दुआएं कबूल नहीं हो रही, इसलिए कि अल्लाह हमसे नाराज़ है।
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ اللہ نے تو ہمیں یہ فرمایا تھا کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کی نفرسانی کے لیے نکالی گئی ہو، تم لوگ نیکی کا حکم کرتے رہو اور برے کاموں سے منع کرتے رہو۔ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کی نفرسانی کے لیے نکالی گئی ہو، تم لوگ نیکی کا حکم کرتے ہو، برائی سے منع کرتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ یعنی ہماری تو یہ فضیلت بیان کی تھی، لیکن ہم نے اس ذمہ داری کو چھوڑ دیا۔ ہم قرآن پڑھیں، حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ آتا ہے، 950 سال انہوں نے دعوت و تبلیغ کی، کتنا حوصلہ کتنا صبر تھا ان کا، اور وہ لوگ ان کو مارتے تھے، گھر پھینک جاتے تھے جب آپ بے ہوش ہوتے تھے، اور لوگ سمجھتے تھے کہ شاید آپ ختم ہو گئے، لیکن اگلے دن پھر نوح علیہ السلام اٹھتے تھے، پھر دین کا کام کرتے تھے۔ آج ہم کسی کو دعوت دیں 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ، کوئی ہماری بات نہ سنے، ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری بات نہیں سنتا، اب میں نے اس کو دعوت نہیں دینی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دین کا کام کیا اور 72 یا 80 لوگ ایمان لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو لوگ تھے وہ صادق اور امین کہتے تھے، کافر بھی مشرک بھی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا کام شروع کیا، جب آپ کوہ صفا پہاڑی پر کھڑے ہوئے اور آپ نے لوگوں کو پکارا اور دین کی دعوت دی، تو وہ لوگ جو آپ کو صادق اور امین کہتے تھے وہی آپ کے خلاف ہو گئے۔ تو یہ نہیں کہ آپ دین کا کام کریں گے تو سارے آپ سے محبت کریں گے، نہیں، سارے لوگ آپ سے محبت نہیں کر سکتے، آپ کے دشمن بھی ہوں گے۔ اگر صرف دین والوں سے محبت کی جاتی تو پھر ہر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اگر جان چھڑکنے والے صحابہ کرام موجود تھے تو آپ کے ساتھ، یعنی آپ کی دعوت کو نہ ماننے والے ابو جہل اور ابو لہب جیسے بدبخت بھی تھے، اور بہت سارے لوگ بھی تھے جنہوں نے آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا۔ اگر سارے آپ کی دعوت کو قبول کرتے تو آپ کو مکہ سے نہ نکلنا پڑتا، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے جا رہے تھے تو آپ فرما رہے تھے کہ اے مکہ مجھے تجھ سے محبت ہے، اور اگر یہ لوگ مجھے یہاں سے نہ نکالتے میں کبھی نہ نکلتا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو دیکھ رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے فرما رہے تھے، یعنی اگر سارے لوگ آپ کی دعوت کو مانتے تو آپ کو مکہ سے ہجرت نہ کرنی پڑتی، آپ کے اوپر مصائب کے پہاڑ نہ ٹوٹتے، آپ کو طائف کے میدان میں مارا نہ جاتا، نوجوان آپ کے پیچھے نہ لگا دی جاتے کہ آپ کے جوتے جو تھے وہ خون سے بھر گئے۔ اس لیے ہمیں بڑے حوصلے کی ضرورت ہے، بڑی ہمت کی ضرورت ہے۔ دیکھیں، یہ دین کا کام کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ایک آدمی تھا، وہ بہت زیادہ عبادت گزار تھا، بزرگ تھے، وہ عبادت کرتے تھے، ذکر اذکار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، اے جبرائیل علیہ السلام اس بستی پر عذاب ڈال دو اور سب کے سب کو ہلاک کر دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کہنے لگے، اللہ وہاں پر تیرا ایک عبادت گزار بندہ ہے جو تیری عبادت کرتا ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، اس کو چھوڑ دوں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے جبرائیل علیہ السلام اس سے شروع کرو، اس لیے کہ وہ خود تو نیکی کے کام کرتا ہے لیکن دوسروں کو دعوت نہیں دیتا۔ اس لیے ہمیں دعوت بھی دینی ہے، ہمیں اس ڈیوٹی کو نبھانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کی مثال جو اللہ کی حدود پر قائم ہے اور اس شخص کی مثال جو اللہ کی حدود میں پڑھنے والا ہے اس شخص کی سی ہے جو ایک جہاز میں بیٹھے ہوں، پھر انہوں نے کورا ڈالا اور کورے سے جہاز کی منزلیں مقرر کر دیں کہ کچھ لوگ جہاز کے اوپر والے حصے میں بیٹھیں گے اور کچھ نیچے والے حصے میں بیٹھیں گے۔ اب جب نیچے والوں کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے وہ تو جہاز کے اوپر والے حصے میں جاتے ہیں اور پانی لیتے ہیں۔ اب یہ نیچے والے لوگ یہ خیال کریں کہ اگر ہمارے بار بار اوپر جانے سے اوپر والوں کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے ہم جہاز کے نیچے والے حصے میں ایک سوراخ جو ہے وہ سمندر میں کھول دیتے ہیں تاکہ ہمیں پانی یہاں ہی سے ملتا رہے۔ ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ آپ سوچیں، ایسی صورت میں اگر اوپر والی منزل والے لوگ نیچے والوں کو نہیں سمجھائیں گے تو یہ سارے کے سارے غرق ہو جائیں گے، جہاز ڈوب جائے گا۔ اس لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا بہت ضروری ہے، اور ہر شخص کو اس میں حصہ ڈالنا ہے۔ کیسے حصہ ڈالنا ہے؟ کہ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو ایک چڑیا پانی کے چند قطرے اپنی چونچ میں لیے
چلی تو کسی نے کہا یہ پانی کے چند قطرے، اتنی بڑی آگ اتنی دیر سے جلائی گئی، اتنے دنوں سے سلگائی گئی آگ، یہ پانی کے چند قطرے کیا اس آگ کو بجھا سکتے ہیں؟ اس نے کہا بجھا تو نہیں سکتے، لیکن میں اپنا حق ادا کر رہی ہوں کہ جب اللہ قیامت والے دن پوچھے گا تو میں یہ تو کہوں گی کہ اللہ میں نے تو حق ادا کیا۔ تو آج ہمیں حق ادا کرنا ہے، ہر بندہ اس جو ڈیوٹی کو انجام دے، جس کو جو بھی اچھی کوئی بات آتی ہے پتہ ہے اس کو آگے پھیلائے، کوئی غلط کار ہے اس کو روکے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں قبول فرمائے، اللہ تعالی ہمیں ان حالات سے نکال دے جن حالات کا ہم شکار ہیں، اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے۔ اللہ نے ہمیں ابھی آج موقع دیا ہے کہ ہم اس اللہ سے توبہ کر لیں، اس اللہ سے معافی مانگ لیں۔ آج ہم جس عذاب میں گرفتار ہیں، سارے لوگ پریشان ہیں، یا اللہ تعالی ہمیں اس عذاب سے نکال دے، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہم اپنے آپ کو سنواریں گے، یا اللہ ہمارے اندر جتنی برائیاں ہیں ہم ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، یا اللہ تو ہمیں توفیق عطا فرما، یا اللہ تو ہمیں توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔